درشی پر اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. بس یہ اللہ کا کرم ہے کہ اللہ رب العالمین نے جو ہے ہمیں اپنے ذکر اور فکر کے لیے جو ہے نا اللہ نے ہمیں بلایا. انہیں اس وقت دنیا میں کئی لوگ ہیں پتہ نہیں کیا کیا کر رہے ہیں, اللہ کے دین سے غافل ہیں. یہ اللہ کا بہت بڑا کرم ہے کہ اللہ نے ہم اپنے ذکر کے لیے اور اس کی یاد کے لیے اللہ نے ہمیں بلایا. سب سے پہلی بات ہے انسان کے جو ہے نا اللہ اور بندے کے اندر ایک چیز ہیلا ہے, ایک چیز رکاوٹ ہے جو انسان کو اللہ سے دور کرتا ہے, اللہ کے دین سے دور کرتا ہے, وہ ہے گناہ. جب گناہ کی ظلمت ایسی ہے, گناہ کی ظلمت ایسی ہے کہ انسان کے دل میں جب گناہ کرتا ہے اس کے دل بے چینی کی طرف چلا جاتا ہے, اللہ کا نور جو ہے اس کے اندر ختم ہو جاتا ہے اور اللہ اس کے دل کے اندر سکون جو ہے چھین لیتے ہیں. اس کے دل میں سکون نہیں ہوگا, جو گناہ کرے گا اس کے دل میں سکون نہیں ہوگا, ہر وقت اس کے دل میں بے چینی کی کیفیت ہوگی, ہر وقت اس کے دل میں بے چینی کی کیفیت ہوگی. نماز پڑھنے کا اس کا دل نہیں چاہے گا, اللہ کی عبادت کرنے کا دل نہیں چاہے گا, اللہ کی بات اس کو اچھی نہیں لگے گی, دین کی بات اس کو اچھی نہیں لگے گی. ایک وقت ایسا آئے گا کہ دین ہی اس کو اچھا نہیں لگے گا, اس کو دین ہی اچھا نہیں لگے گا, دل ایسا سیاہ ہو جاتا ہے. ایک انسان گناہ کرتا ہے تو ایک دھبا لگ جاتا ہے, ایک گناہ کیا ایک دھبا لگا. جب تک اس نے اللہ کی سے توبہ نہیں کی, جب تک اس نے اللہ سے معافی نہیں مانگی, تب تک اس کا دل جو ہے نا سیاہ ہوتا رہے گا. ایک دھبا لگ گیا, دو دھبا لگ گیا, کرتے کرتے ایک وقت ایسا آتا ہے کہ اس کا دل سیاہ کالا, اور ایسا وقت آ جاتا ہے کہ اللہ رب العالمین جو ہے اس کے دل میں مہر جباریت لگا دیتے ہیں. پھر اس کو کسی چیز کا فرق نہیں پڑتا, اسے کسی چیز کا فرق نہیں پڑتا, نہ دین کی سمجھ نہ دنیا کی سمجھ. وہ اپنے نفس کے خاطر کچھ بھی کرنے کے لیے تیار ہوتا ہے, وہ اپنے نفس کی خاطر کچھ بھی کرنے کے لیے تیار ہوتا ہے اور کفر کی طرف بڑھتا نہیں, بھاگتا ہے, بھاگتا ہے کفر کی طرف. انسان کو جب بھی گناہ کرے اللہ سے فوراً توبہ کرے. توبہ ایسی ایک چیز ہے کہ انسان کے گناہ کو ڈیلیٹ کر دیتا ہے. جیسے کہ فون میں سے آپ کوئی چیز کو ڈیلیٹ کریں گے نا کہ ہمیشہ کے لیے ڈیلیٹ ہو جاتا ہے, اسی طریقے سے ہے انسان جب توبہ کرتا ہے تو اللہ رب العالمین اس کے گناہوں کو معاف کر دیتے ہیں. ہر وقت استغفار کرنا ہے, ہر وقت استغفار. اور اللہ, اب دیکھیں ایک انسان لاکھوں روپے کما لے, وہ کہ میں نے لاکھوں روپے کمایا ہے, دنیا کے جہاں دل چاہتا ہے میں وہاں چلا جاتا ہوں, جس طرح چاہتا ہوں میں سو جاتا ہوں, لیکن دل میں چین نہیں ہے, دل میں چین نہیں ہوگا, دل میں سکون نہیں ہوگا. گناہ سے دل میں سکون نہیں ہے. اگر کوئی لڑکا کسی لڑکے سے انوالو ہوتا ہے تو اس کے دل میں کوئی ہوش ہی نہیں ہوتا, نہ اس کو دنیا کی فکر نہ آخرت کی فکر, ہر وقت اس کی یاد میں گھومتا رہتا ہے. اور جو ہے نا دنیا سے نالا, دین سے نالا, سب چیز سے نالا. اس کو کوئی حکارت بھی کرے تو اسے اچھا لگتا ہے. جیسے کہ لیلا مجنو ہے نا, تو لیلا جو ہے سب کو مٹھائی دے رہی تھی, سب کو مٹھائی دے رہی تھی, تو اتنے میں مجنو آیا تو مجنو کو دیکھ کے لیلا غصے میں آ گئی, بولا یہ مجھے بدنام کر رہا ہے لوگوں میں, میرا نام لے لے کے پھر رہا ہے. تو لیلا نے اس کو دھکا مارا, تو سب نے بولا دیکھو بھائی تم بڑے لیلا لیلا کرتے ہو اس کے عاشق ہو, ہاں جی تم اس کے بہت بڑے عاشق ہو, اس نے جو تم کو دھکا مارا. تو بولا بات نہیں سمجھے, تم کو تو مٹھائی دیا, اس نے مجھے ہاتھ لگایا. جب انسان کے دماغ بڑھ جاتا ہے نا تو اللہ کو بھول جاتا ہے, تو اس کو یہی چیز نظر آتی ہے, کوئی اور اچھی بات اس کو سمجھ بھی نہیں آتی. تو اسی لیے جب بھی غلطی ہو استغفار کریں. استغفار بہت بڑی طاقت رکھتا ہے, بہت بڑا عمل ہے استغفار. ایسا ہے امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بعد ایک شخص آیا کہ حضرت میں بہت پریشان ہوں, میرے پاس کھانے کا نہیں ہے, میں بہت پریشان ہوں, فاقہ کشی کا عالم ہے, غربت ہے, کیا کروں؟ تو انہوں نے کہا استغفار کرو, کہا استغفار کرو. دوسرا ایک شخص آیا کہا کہ حضرت مجھے اولاد نہیں ہوتی, اولاد نہیں ہے مجھے, اولاد نہیں ہوتی, میں کیا کروں کہ اللہ مجھے نرینہ اولاد پیدا اور نرینہ اولاد دے. تو امام حسین نے فرمایا استغفار کرو.
پھر ایک شخص آیا، اس نے کہا حضرت بارش نہیں ہوتی ہمارے یہاں، کیا کریں؟ تو امام حسین نے کہا استغفار کرو. اچھا جی، ایک شخص آیا، اس نے کہا کہ جو ہے رزق میں پریشانی ہے، تو ہم کیا کریں؟ بولا استغفار کرو. تو اس صحابی جو تھے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے، شخص جو ساتھ بیٹھے ہوئے، بولے کہ حضرت آپ نے سب کے لیے ایک ہی نسخہ رکھا ہے، استغفار کرو. تو بولے اللہ نے کہا بھائی اولاد چاہیے، استغفار کرو. ٹھیک ہے جی، آپ کو جو ہے اللہ سے معافی مانگو، استغفار کرو. بارش چاہیے، استغفار کرو. رزق چاہیے، استغفار کرو. تو اتنا اب اللہ نے استغفار میں اثرات رکھا ہے، ہر وقت اللہ سے معافی مانگو. اگر کوئی شخص کہتا ہے کہ مجھے تو شیطان بہکاتا ہی نہیں ہے، میں تو بڑا متقی ہوں، اس کو استغفار کرنا چاہیے اس بات پہ کہ وہ اس نے کبر کی شیطان کا، یہ بھی ایک دھوکہ ہے، اس کو استغفار کرنا چاہیے. ایک شخص کہتا ہے کہ مجھے تو وسوسے ہی نہیں آتے، میں تو بالکل اوکے ہوں، بالکل صحیح طریقے سے چل رہا ہوں، اس کو بھی استغفار کرنا چاہیے. ٹھیک ہے جی، اللہ کے نبی نے نماز پڑھا، نماز پڑھنے کے بعد جو ہے انہوں نے استغفار کرا. بھائی کیوں نماز کے بعد استغفار کیوں؟ بھائی اللہ کے شکر ادا کر رہے ہیں، اللہ کے سامنے سجدہ کر رہے ہیں، پھر استغفار کیوں نماز کے بعد؟ اسی لیے استغفار ہے نماز کے بعد کہ اللہ تو نے جس طریقے سے نماز پڑھنے کا حکم دیا تھا، اس طریقے سے ہم نے اس کو ادا نہیں کیا، اس طریقے سے ہم نے اس کو ادا نہیں کیا جو تیرا طریقہ کار تھا. جب اللہ کا نبی یہ سوچے کہ یا اللہ جس طریقے سے انہیں نماز کی توفیق دی تھی، جس طریقے سے نماز کو حق ادا کرنا تھا اور اس کو اس طریقے سے ادا میں نہیں کر سکا، تو ہمارے آپ کے نماز کا کیا ہوگا، ہمارے آپ کے نماز کا کیا ہوگا بھائی؟ تو اسی لیے کوئی بھی اچھا عمل کرے استغفار کریں، ڈر ڈر کے. یہ نہیں کہ ہم نے کچھ کر لیا، ہم نے کچھ کر لیا تو ہم بہت بڑے بن گئے، تھوڑا سا ہم نے ذکر کر لیا تو ہم بہت بڑے بن گئے. یہ ذکر قبول ہوا کہ نہیں ہوا کیا پتا. انسان نماز پڑھنے کے لیے نکلا، نماز پڑھ کے نکلا، تو اللہ رب العالمین اس کا نماز اوپر تک نہیں جاتا، نماز اوپر تک نہیں جاتا، فرشتے کالے کپڑے میں لپیٹ کے منہ پہ مار دیتے ہیں، لے تیری نماز نہیں چاہیے. ہمیں کیا پتا کہ ہماری نماز کا کیا حال ہے. اور اللہ سے یہ دعا کرنا چاہیے کہ اللہ رب العالمین جو میں اپنی عبادت کر رہا ہوں، جو میں کر رہا ہوں اس میں استغفار، یا اللہ اس کا حق جو ادا کرنا تھا اور میں ادا نہیں کر سکا تو مجھے معاف کر دے. معافی مانگنی اللہ سے، حج کیا استغفار. ٹھیک ہے، بخار آیا، بخار آیا اللہ سے معافی مانگی کو گناہ کی وجہ سے، اس میں استغفار. اللہ نے صحت دی تو بھی استغفار. ہر وقت استغفار کی کثرت کرنا ہے، ہر وقت. اور یہ استغفار اتنا بڑا عمل ہے، زمین اور آسمان کے برابر عمل ہے، اور اللہ تعالیٰ خوش ہوتے ہیں. اللہ سے معافی ہر وقت ڈر کے رہنا ہے، اللہ سے ہر وقت ڈر کے رہنا ہے، اللہ کی جو ہے یاد میں رہنا ہے. تھوڑا سا عمل کر لیا، ہم یہ نہیں سوچے ہم نے بہت کچھ کر لیا، ہمارے عمل قبول ہو رہا نہیں ہو رہا، ہم اس قابل ہے کہ نہیں ہے. ہاں جی، یہ سب چیز کا خیال رکھنا ہے، اور دل کو صاف کرنا ہے بھائی، دل کو آئینے کی طرح رکھنا ہے. جب تک دل اور اللہ کا بہت، اللہ تعالیٰ کہتے ہیں دل کا رشتہ میرا ہے، یہ دل کا رشتہ میرا ہے، یہ دل میرا ہے، اس میں کوئی اور نہیں آنا چاہیے، یہ دل میرا ہے، بندہ تو اس میں کس کس کو ڈال رہا ہے. ہم نے دل میں حسد ڈالا، ہم نے دل میں بغض ڈالا، ہم نے دل میں نفرت ڈالا، ہم نے ریاکاری ڈالی، آپس میں بغض ڈال دیے، نفرت ہے، حسد سب تو ہم نے ڈال دیا، پھر ہم کہیں کہ ہمارے دل میں چین آ جائے، تو بھائی کیسے آ سکتا ہے، نہیں آ سکتا. اللہ کو صاف دل چاہیے. اگر کوئی لڑکا لڑکی جائے تو ہم پہلے تو یہ سوچیں گے کوئی ان کا چکر چل رہا ہے، کتنا ہمارا ذہن گندا ہو گیا، چاہے کہ بھائی بہن ہو. اسلام تو کہتے ہیں کہ آپ اچھا سوچو، یہ سوچو کہ اس کے بھائی بہن ہیں، یہ اس کو محروم ساتھ جا رہا ہے، لیکن ہم نے فوراً غلط سوچنا ہے. کیوں؟ کہ دل میں ہم نے شیطان کو جگہ دے دیا ہے، دل میں ہم نے شیطان کو جگہ دے دیا ہے. کوئی مسلمان سے تھوڑی سی غلطی ہو جائے، اس کو ہم نے رائے کا پہاڑ بنا دیا، ارے اللہ تم کو کتنا معاف کرتا ہے. کسی انسان سے غلطی ہو جائے تو معاف کرنے کے لیے تیار نہیں ہو، تم دن رات اللہ کے نافرمانی کرتے ہو، دن رات اللہ کے حکم کو توڑتے ہو. زمین کہتا اللہ سے نگل جاؤں، پہاڑ کہتا اللہ اس کو نگل جاؤں، ہوا کہتا اللہ اس کو اڑا دوں، لیکن وہ تو معاف کر رہا ہے، وہ تو کہہ رہے کہ شاید ابھی توبہ کرے گا، شاید ابھی معافی مانگے گا، میرا بندہ شاید میری طرف لوٹے گا. ہم انسان ہو کے انسان کو معاف نہیں کرتے، کیوں اتنا دل ہمارا سنگ دل ہو گیا ہے؟
क्यों मुसलमान मुसलमान में जोड़ नहीं है, क्यों मुसलमान मुसलमान एक दूसरे का शक्ल नहीं देखता, भाई भाई से नहीं मिलता कई सालों से छोटी छोटी बातों पर, क्या बुक्स का आलम है? जब इतनी चीजें दिलों में होगी, नफरत, बुक्स, कीना, दूसरों के लिए बुराइयां, तो ना आपको चैन से नींद आएगी, ना आपको चैन से सुकून आएगा, ना चैन से आपको कोई इबादत आपको कबूल होगा, आपकी इबादत में मजा ही नहीं आएगी, आपको सुकून ही नहीं मिलेगा। कैसा सुकून मिल सकता है जो अल्लाह काला दिल लेके, अल्लाह को नहीं पसंद, अल्लाह को नहीं पसंद काला दिल, अल्लाह को पसंद है साफ दिल। अल्लाह कहते इसमें सब चीज साफ करके आ, तू हाथ उठा मैं तेरी दुआ कबूल करूंगा। फिर हाथ उठाने की देर होगी। मजलूम अल्लाह के बहुत करीब होता है, मजलूम सबसे ज्यादा करीब होता है अल्लाह ताला। क्यों करीब होता है? कि वो बर्दाश्त करता है, सब्र करता है। तो अल्लाह सब्र करने वाले के साथ है भाई। आप एक दूसरे में मोहब्बत पैदा करो, आपस में जोड़ पैदा करो, इखलास से मिलो, दिल को साफ करो भाई, दिल को साफ करो, अल्लाह से इस्तगफार करो, हर वक्त अल्लाह से माफ़ी मांगो, चलते फिरते अस्तगफिरुल्लाह रब्बी, चलते फिरते अस्तगफिरुल्लाह रब्बी, कोई अच्छा अमल करो अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ली ज़म्बी व अतूबु इलैही, पूरा नहीं तो इतना पढ़ो अस्तगफिरुल्लाह रब्बी, कोई अच्छा अमल कर लिया अस्तगफिरुल्लाह रब्बी, या अल्लाह ये मैंने अच्छा अमल किया, जिस तरीके से करना था इसके मैं लायक नहीं था, तेरा करम है या अल्लाह तुझे कबूल कर ले। ना आप इसमें गुरूर करो, ना तकब्बुर करो। आपने पांच वक्त नमाज पढ़ ली, अल्लाह से अस्तगफर करो रात को, अल्लाह से माफ़ी मांग के सो, या अल्लाह तेरा करम है तूने नमाज की तौफीक दी, जिस तरीके से करना था इस तरीके से हम कर नहीं सके, या अल्लाह तू उसे कबूल कर ले। क्या पता हमारे नमाज कबूल हो ना हो, ऐसे कई लोग होंगे जिनके नाम आमाल आएगा, एक भी नमाज नहीं होगी, उसने जिंदगी भर सजदा किया हुआ होगा। कुरान का एक वाक्य, एक इंसान ने 1400 साल से अल्लाह की इबादत की, लेकिन क्या आखिर में कुफर में मरा। तो भाई हर वक्त अपनी ईमान की फिक्र करो, हर वक्त थोड़ी सी चीज़ हो जाए अल्लाह से माफ़ी मांगो, हर वक्त अल्लाह से डरते रहो, अल्लाह से मांगो, अल्लाह से इस्तगफार करते रहो, अल्लाह ताला आपको गैब से मदद फरमाएंगे, अल्लाह ताला हालात बदलेंगे और अल्लाह ताला ज़िंदगी को ज़रूर बदलेंगे, ठीक है ना जी। तो मकसद ये है कि मुख्तसर सी बात करने से देर हो गई थी थोड़ी सी, तो मुख्तसर बात यह है कि अपने कल्ब को साफ़ करो, अपने जो है ना दिल को साफ करना है, और सुबह शाम अल्लाह से माफ़ी मांगना है, हर इबादत के बाद कोई भी नेक अमल के बाद आपने इस्तगफार करना है, दुरूद शरीफ पढ़ना है कि या अल्लाह इस अमल को तू कबूल कर ले, ठीक है जी। तो अब जिक्र का अमल शुरू होगा, तो तमाम हजरात से दरख्वास्त है कि आप लोग जो है अपनी आँखें बंद कर लीजिए, और जब तक जिक्र ख़त्म नहीं हो तो आँखें मत खोलें। ये सोचें आपके दाएँ कौन है, बाएँ कौन है, आगे कौन है, पीछे कौन है, ये मत सोचें, बस सोचें कि अल्लाह की ज़ात मुझे देख रही है, अल्लाह है और मैं हूँ, ठीक है ना जी। और अल्लाह से जो है ना अपने कल्ब को अल्लाह से जोड़ना है, और अल्लाह ताला को राज़ी करके जाना है, ठीक है जी। जज़ाकुमुल्लाह खैरा समझा।